ڈاکٹر صاحب, ہمارے ہاں اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ وہم جو ہے نا, اسے کہہ سکتے ہیں کہ ایک بیماری ہے اور بالکل کہا بھی جاتا ہے. اب وہ وہم آپ کا کسی بھی چیز کے حوالے سے ہے, کسی ریلیشن کے حوالے سے ہے, کسی کام کے حوالے سے ہے, کسی کامیابی اور ناکامی کے حوالے سے ہے, تو کہا یہ جاتا ہے کہ وہم کا علاج نہیں ہے. میں ایک کامیاب موٹیویشنل سپیکر ڈاکٹر محمد عارف صدیقی سے یہ سوال کرتی ہوں, کیا واقعی وہم لا علاج ہے؟ نہیں, جو یہ محاورہ ہے اسے ہم دوسری طرح دیکھتے ہیں. جب وہ کہتے ہیں وہم کا علاج نہیں ہے, اس کا مطلب ہے کہ جب تک آپ کے پاس وہم ہے اس وقت تک آپ کی کامیابی ممکن نہیں ہے. اچھا, وہم کو دور کر کے اس کا علاج ہے, یعنی کہ وہم کا علاج کر کے تو آپ علاج جا سکتے ہیں آگے, مگر ہم نے اس کا مطلب یہ کر لیا کہ جسے وہم پڑ گیا اب وہ کچھ نہیں کر سکتا, اس کا یہ مطلب قطعاً نہیں ہے. اس کا مطلب ہے کہ جب تک آپ کے اندر وہم موجود ہے آپ لا علاج ہیں. اگر آپ وہم کو ختم کر دیں تو یو ول بی سکسیزفل, اور وہم کو ختم کرنے کا یہی طریقہ ہے کہ آپ اس کی پریکٹس کرتے ہیں, میدان میں اترتے ہیں, جس چیز سے خوف محسوس ہوتا ہے اسے بار بار کرتے ہیں. جب پہلے دن آپ اس کرسی پر بیٹھی تھی نا تو آپ کا دل بہت تیز دھڑک رہا تھا, آپ کے پسینہ آ رہا تھا ماتھے پر, آپ کے ہاتھ سویٹ ہو رہے تھے, دل کی دھڑکن تیز تھی. ایسی آج ایسا ہے نہیں, ہر گزرتا دن جو ہے آپ کی ناکامی کے وہم کو خوف کو ختم کرتا چلا گیا, اور آج آپ اتنی کانفیڈنٹ ہیں کہ آپ کو تیاری کی ضرورت نہیں, آپ نوٹس نہیں بناتی. میں نے آپ سے پوچھا کہ جی وہ کچھ سوال وغیرہ بنائے ہیں آپ نے, آپ لوگ موقع پہ دیکھ لیں گے. یہ کانفیڈنس صحیح والا صحیح, تو یہ پریکٹس کے ساتھ آیا. تو جو بھی آپ فیلڈ میں ہیں, جس میدان میں اترنا چاہتے ہیں, اس کی پریکٹس کریں, ہر طرح کے خوف کا وہم, ناکامی کا وہم, ہر چیز ختم ہو جائے گی, یو ول بی سکسیزفل. اکثر اوقات اس قسم کے کوشچنس جو ہیں وہ ہمارے پاس بھی ڈیورنگ پروگرام آتے ہیں کہ بھائی آپ کے جو گیسٹ ہیں آپ ان سے یہ سوال کریں, اور موٹیویشنل سپیکر بے شمار ایسے ہیں جو میرے پروگرام میں آئے ہیں, جن سے بات بھی ہم نے ڈیٹیل میں کی, جن میں سے ایک آپ بھی ہیں.